ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں 7+ نیوز ایچ ڈی خبر. شامل کرتے ہیں جعفرآباد سے. ذوالفقار علی بھٹو کا مشن جاری رکھیں گے محترمہ بے نظیر بھٹو. بھٹو خاندان نے جمہوریت کے لیے جو قربانیاں دی ہیں وہ رائے گاہ نہیں جائیں گی. آج بچے بچے کی زبان پر پی بی کا ہی نعرہ ہے. عام انتخابات میں نصیر آباد ڈویژن میں پاکستان پیپلز پارٹی کلین سویپ کرے گی. ان حالات کا اظہار سابق صوبائی وزیر میر فائق علی جمالی نے ڈیرہ الہیار میں پی پی کے جیلوں کی جانب سے اپنے وحلانہ استقبال کے بعد جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا. قافلے میں پی پی جعفرآباد کے ذیلی صدر سید عبداللہ شاہ بخاری, میر اسفند یار جمالی, میر علا داد دستی, حاجی حنیف رند, حاجی محمد علی کڑوہر سمیت ہزاروں افراد بھی شامل تھے. پارٹی ہے اور یہاں پہ ہمیں پیپل پارٹی خدمت کے ان شاء اللہ کوشش کروں فل کرنے کے لیے. میں نے وہی آپ سے